اسلام علیکم جی، میں احسن رضا، اور امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو جیسے میری پہلی ویڈیوز پسند آئی ہیں وہ اور یہ بھی آپ کو پسند آئے گی. اس وقت موجود ہوں میں لاہور میں پنجاب اسمبلی کے احاطے میں، اس کے صحن میں، اور یہ پنجاب اسمبلی ہے. اور کافی زیادہ جو عام لوگ ہوتے ہیں، سویلینز ہوتے ہیں، سٹیزنز ہوتے ہیں، ان کو جو ہے یہاں تک آنے کی اجازت نہیں ہوتی، لیکن میں جو ہے یہاں پہ اس وقت موجود ہوں اور میں آپ کو دکھا رہا ہوں کہ یہ پنجاب اسمبلی کا احاطہ ہے. اس وقت وہ اجلاس کے دن جو ہیں وہ چل رہے ہیں اور یہاں پہ اجلاس جو ہے وہ جاری ہے اندر. اور میں صرف آپ کو اس کی تھوڑی سی ہسٹری کے بارے میں بتاؤں گا کہ یہ پنجاب اسمبلی جو ہے 1935 میں جو ہے یہ مارز وجود میں آئی ہے، اور 1935 میں جو ہے اس کو بنایا گیا. اور اس کا جو ایک یہ سٹون آپ دیکھ رہے ہیں، یہ ایک اسپیسیفکلی اس کا کلر ہے، پیچ کلر ہے اس کے سٹون کا. اور یہ جو آپ دیکھیں گے کہ اس کا ایک بڑا سارا اوپر ہٹ بنا ہوا ہے اور نیچے یہ اسی سٹون کے، اسی پتھر کے جو ہیں یہ وہ پیالے بنے ہوئے ہیں، جن میں جو ہے ابھی تو خیر نہیں چل رہے، لیکن یہاں پہ جو ہے وہ شاور، ان جو ہے نا یہ جو پیالے بنے ہوئے ہیں پتھر کے، ان میں جو ہے وہ شاور چلا کرتے ہیں. اور یہ بڑے خوبصورت قسم کے یہ لگتے ہیں جب یہ چلتے ہیں. تو ابھی جو ہے یہ سارا میں آپ کو دکھا رہا ہوں پنجاب اسمبلی کا احاطہ. اس میں ڈفرینٹ جگہ ہے اور یہ ساری اس کی سیڑھیاں ہیں ٹوٹل، اور بڑی یہ خوبصورت جگہ ہے. اگر آپ، ویسے تو عام آدمی اس کو وزٹ نہیں کر سکتا، تو ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ اس کی جو بنیاد رکھی گئی تھی وہ جو ہے سردار جی ہیں، سنگھ پاجی، جنہوں نے ان کی بنیاد رکھوائی تھی. اور یہ سری سٹون جو ہے یہ آپ کو میں دکھاتا ہوں، یہاں پہ لکھا بھی ہوا ہے یہ سر جوگندر سنگھ جی ہیں جنہوں نے یہ سٹون یہاں پہ لگوایا تھا اور جنہوں نے یہ بنیاد رکھوائی تھی، سر جوگندر سنگھ. اور یہ لکھا بھی ہوا ہے 1935 میں جو ہے اس کی، 17 نومبر 1935 میں اس کی بنیاد جو ہے وہ رکھی گئی ہے. اور یہ اس کے سائڈ میں یہ باغات ہیں بڑے خوبصورت قسم کے پنجاب اسمبلی کے. اور یہ اوپر یہاں پہ بڑے خوبصورت قسم کے فلیگز بھی یہاں پہ لگائے گئے ہیں. یہ ہے پنجاب اسمبلی کا احاطہ، پنجاب اسمبلی کا صحن. تو بڑا خوبصورت منظر ہے، ایک کبھی آپ آنا چاہیں تو ضرور، آپ کا آنا ہو تو ضرور اس کو وزٹ کیجیے گا آ کے. تو اس طرح کی اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے بھی جو ہے میرا چینل سبسکرائب کریں اور اس طرح کی اور ویڈیوز دیکھتے رہیں. یہ بڑا خوبصورت قسم کا باغ ہے جو پی ایچ اے کی جانب سے یہاں بڑے بڑے اچھے پھول لگائے گئے ہیں. اور یہ سارا پنجاب اسمبلی کی گراؤنڈ اور پنجاب اسمبلی کی ساری یہ بلڈنگ ہے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور بھی اس طرح کی نیکسٹ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ سبسکرائب کریں میرا چینل. اللہ حافظ.